وإلا فأنت مستغن عن النظر والتالي بادر فإنا نحتاج في كثير من العلوم إلى النظر ولا نظري صرح بالصفة الكاشفة له بقوله متوقفا على النظر فهذا تعريف له في المشهور قال في الحاشية الحق أن البداهة والنظرية من صفات العلم فلا يرد أنه رب شيء يكون نظريا عند شخص وبديهيا عند آخر ومن ثم جوز وصاحب جوزوا لصاحب القوة القدسية النظريات بأسرها تسير بديهية عنده فلا معنى المتوقف فلا معنى للتوقف ومن متفق أن علم كل واحد مغاير بالشخص فيجب أن يتوقف أحدهما أن يتوقف أحدهما دون الآخر وقد يجاب بالتصرف في معنى التوقف إن كان أقول هذا انتهى كتم كان اب علامہ بہاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ تو بتا دیا کہ علم کی دو قسمیں ہیں، تصور اور تصدیق. اور ہما نوان متباینان من الادراک، اس پر جو اعتراض تھا اس کا جواب بھی دے دیا. اب یہ جو تصور تصدیق ہے نا، ان کی تقسیم کرنا چاہتے ہیں بدیہی اور نظری کی طرف. لیکن یہ جو تقسیم ہے نا بدیہی اور نظری کی طرف، اور یہ علم کی تقسیم دو قسموں تصور اور تصدیق کی طرف، پھر تصور اور تصدیق کی دو قسمیں بدیہی اور نظری کی طرف، یہ اصل میں بنیاد ہے وجہ حاجت الی المنطق کے لیے. کیونکہ منطق پڑھو گے تو کیا کرو گے، منطق کی کیا ضرورت ہے؟ تو وہ وجہ حاجت للمنطق جو ہے اس کے لیے یہ بنیاد رکھ رہے ہیں کہ منطق پڑھنے کی حاجت ہے، اور نہ پڑھو گے تو ڈنگر کے ڈنگر رہو. اس لیے کہ انسان کو تو امتیاز ہے علم سے، اور علم کا حصول ہوتا ہے کیسے؟ مجہولات کو معلوم کیا جاتا ہے کس سے؟ بدیہیات سے. تو جب آپ میں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ علم حاصل کر سکے، معلومات کو پہچانیں پھر ترتیب دے سکیں پھر مجہول حاصل کر سکیں، یہ صلاحیت آپ میں کب آئے گی؟ جب منطق پڑھیں گے. تو علم کے حصول کی صلاحیت کس سے آتی ہے؟ منطق سے. اور علم کے حصول کی صلاحیت جس میں نہیں ہے وہ کون ہے؟ ڈنگر. انسان کو تو امتیاز علم سے حاصل ہے نا، تو یہ چیز اگر نہیں ہے تو ویسے حمار کا حمار ہے. اس لیے کہتے ہیں بیان حاجت الی المنطق، یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. تو اس بنیادی مسئلے کے لیے گویا کہ یہ تمہید ہے کہ یہ پہلے علم کی تعریف کرتے ہیں، پھر علم کی دو قسمیں کرتے ہیں تصور و تصدیق، پھر ہر ایک کی دو قسمیں کرتے ہیں بدیہی اور نظری، پھر کہتے ہیں یار وہ جو نظری ہے نا وہ تو موقوف علی النظر ہے نا، تو نظر کس کو کہتے ہیں؟ ترتیب امور معلومہ کو. تو لہذا بدیہیات جو معلومات ہیں ان سے پھر نظری کو حاصل کرتے ہیں. آئیزوں میں تو کہتے دیکھو
حاجت للمنطق یہ ہے، منطق کی حاجت کہاں پڑے گی کہ جب آپ بدیہیات سے میں ترتیب دیں گے اور نظریات کو حاصل کریں گے تو اس ترتیب کو کیا کہتے ہیں، فکر، نظر، اس میں خطا واقع ہوتی ہے. اس ترتیب میں کیا واقع ہوتی ہے؟ غلطی ہو سکتی. اس خطا سے بچانے کے لیے کوئی قانون چاہیے، تو وہ قانون کیا چیز ہے؟ وہ منطق ہے. تو خطا فی الفکر سے آپ کو بچانے والی فن جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ منطق ہے. تو منطق جب پڑھیں گے تو خطا فی الفکر سے بچیں گے، لہذا مجہولات کو صحیح طریقے سے آپ حاصل کر سکیں. سمجھ میں آئیے؟ صحیح طریقے سے یہ حاجت للمنطق کی وجہ ہے. تو اس کے لیے علماء منطقیین یہ بنیاد رکھتے ہیں کہ علم کی دو قسمیں، پھر ہر ایک کی دو قسمیں. ایک تو یہ وجہ ہوتی ہے، دوسری وجہ منطق کی تعریف ہے. منطق کی کہ جب آپ یہ پہچان لیں گے کہ یار قانون چاہیے کس کے لیے؟ خطا فی الفکر سے بچنے کے لیے. کیا چاہیے؟ قانون چاہیے. تو وہ قانون کیا چیز ہے؟ منطق ہے. بس پتہ لگ گیا نا، علم کی تعریف معلوم ہو گئی ہے کہ علم منطق کون سا علم ہے. یہ وہ علم ہے جو خطا فی الفکر سے انسان کو بچاتا ہے. تو علم منطق کی تعریف بھی سمجھ میں آ گئی ہے. یہ دو چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے یہ مناطقہ یہ تمہید رکھتے ہیں. اس لیے ماتن نے بھی کہہ دیا کہ وليس الكل من كل منهما بديهيا. یہ وہ جو دو ہے نا، دو نوعیں جو علم کی دو نوعیں کر دی انہوں نے، کیا ہما نوعان متباینان، تصدیق اور تصور. فرماتے ہیں ليس الكل، اصل میں یہ جو کل ہے نا، کل، یہ کل کی تین قسمیں ہیں. دیکھو کل جو ہے، یا وہ اس کا مدخول، لیکن یہ جو قسمیں ہیں نا، یہ باعتبار مضاف الیہ بنتی ہیں، یعنی باعتبار مدخول. ذاتی طور پر اس کی قسمیں نہیں ہیں. یہ تین قسمیں ہیں کل کی باعتبار مدخول. کس کے مضاف الیہ کو دیکھیں گے؟ اس کے مدخول کو دیکھیں گے کہ وہ کلی ہے کہ وہ جزی ہے. سمجھائیے. اگر اس کا مضاف الیہ کلی ہے تو اس کو کہتے ہیں کل کلی، کل کلی. جیسے آپ دیکھیں، آپ کہتے ہیں کہ کل حیوان جنس، کل حیوان جنس. اب یہ حیوان مدخول ہے کل کا، لیکن حیوان کیا چیز ہے؟ کلی ہے، کلی ہے. اسی لیے تو جنس کا حکم اس کے اوپر لگ گیا. جنس کا حکم کس پر لگتا ہے؟ حیوان کلی پر لگتا ہے. تو مدخول اور مضاف الیہ اگر کلی ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کل کلی. آئی سمجھ میں؟ اچھا، اور اس کا مضاف الیہ
اگر کلی نہیں ہے, کلی نہیں ہے تو مطلب یہ ہے کہ پھر اس کا مضاف الیہ جزئی ہوگا. سمجھ آئیے, جزئی ہے تو اس کی دو صورتیں ہیں, جزئی ہے تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ کل وہ جزئی جو ہے نا, وہ جزئی کے اجزاء مراد نہیں ہے, جزئی کے اجزاء مراد نہیں ہے, بلکہ ذکر اس جزئی کا ہے, مراد اس جزئی, اس جزئی کا جو نوع ہے اس کے جمیع افراد ہیں. ذکر جزئی کا ہے, مراد وہ جزئی کے اجزاء نہیں ہے, مراد وہ جزئی نہیں ہے, اس جزئی کا جو نوع ہے یا اس کا جو کلی ہے اس کے جمیع افراد مراد ہے. تو اس صورت میں پھر اس کو کہتے ہیں کل مجموعی, جمیع افراد مراد. آئسوں میں جمیع افراد اگر مراد ہیں, جیسے دیکھو نا, فرض کرو کلی ہے, مدخول اس کا کلی ہے لیکن مراد اس کے جمیع افراد ہیں, ایسا ہے وہ جزئی نہیں, اس کی ماہیت, کلی کی ماہیت مراد نہیں ہے بلکہ کلی کے جمیع افراد مراد ہیں. پہلی صورت میں جو کل کلی تھا وہاں ماہیت مراد تھی, اس صورت میں کل کا مدخول بھی کلی ہے لیکن مراد اس کی ماہیت نہیں ہے, مراد اس کے جمیع افراد ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں کہ کل انسان, ہاں کل انسان لا یشبعہ ھذا الرغیف, کل انسان لا یشبعہ ھذا الرغیف, جمیع افراد انسان کو یہ ایک روٹی سیر نہیں کر سکتی, کر سکتی ایک روٹی جمیع افراد انسان کے لیے تو کافی نہیں ہے نا بھائی. آئی چون میں تو یہ اب دیکھو, اب آپ نے کل انسان, کل کا مدخول تو کلی ہے لیکن اس کی ماہیت مراد نہیں ہے بلکہ اس کے جمیع افراد مراد ہے, جمیع مجموعہ کل. تو اس کو کیا کہتے ہیں, کل مجموعی, کل مجموعی. بعض علماء نے جمیعی کہا ہے, بعض علماء نے مجموعی کہا ہے, لیکن وہی مطلب ایک ہی ہے کہ وہاں وہ ہیئت اجتماعی جو ہے نا وہ داخل ہے اس میں, یعنی انسان کے جمیع افراد کو جب ہیئت اجتماعی لگ جائے تو یہ سارے مراد ہیں, اس کو کہتے ہیں کل مجموعی. اور ایک یہ ہے کہ کل کا مدخول جزئی ہو, سمجھ آئیے, وہ جزئی کو بعد میں کریں. تیسری قسم یہ کہ کل کا مدخول بھی کلی ہے لیکن اس کلی کے جمیع افراد مراد نہیں ہے, جمیع افراد مراد ہو, افراد مراد ہیں فی الجملہ, جمیع افراد مراد ہو نہیں ہے, فی الجملہ افراد مراد ہیں. تو ایسی صورت میں اس کل کو کل افرادی کہتے ہیں, کل
افراد ہی کہتے ہیں. آج سمجھ لیں, جیسے آپ کہتے ہیں کہ کل انسان ضاحک بالفعل, کل انسان ضاحک بالفعل. تو کرو دیکھو, اب جمیع افراد انسان جو ہیں وہ ضاحک بالفعل ہیں. فی الجملہ انسان کے فی الجملہ افراد ضاحک بالفعل ہیں, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کل افرادی ہے, افرادی مراد ہیں لیکن جمی نہیں. اچھا, اور یا کل کا مضاف الیہ چینج کر دو. اب ان صورتوں میں تو کل کا مضاف الیہ کلی ہے نا, اب اس کا مضاف الیہ چینج کر دو, گویا کہ کل کا مضاف الیہ جو ہے وہ جزی ہو گیا. جزی, جیسے کل زید حسن یا کل زید قبیح. تو کیا مطلب ہے کہ جمیع, اب یہ جمیع اجزاء پر دال ہے, جمیع افراد نہیں. اجزاء پر پہلے تو کل, کلی میں تو کیا چیز تھی؟ جمیع افراد مدخول کے. یہاں کیا چیز ہے؟ جمیع اجزاء, کہ کل زید حسن. کیا مطلب ہے؟ کہ زید کے جمیع اجزاء خوبصورت ہیں. یار بڑا خوبصورت ہے زید, اس کے جمیع اجزاء بھی خوبصورت. تو اس کو کل جو ہے وہ کلی ہے, لیکن کل کلی کے یہ دوسری قسم ہے. کل کلی میں ایک یہ تھا کہ اس کا مدخول کلی ہے اور مدخول کے جمیع افراد مراد ہیں, دوسرا یہ کہ اس کا مدخول جزی ہے اور اس کے جمیع اجزاء مراد ہیں. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو یہ کل کے اقسام, بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا, اب یہاں یہ کل ماتن نے یہ کہہ دیا کہ وَلَيْسَ الْكُلُّ مِنْ كُلٍّ مِنْهُمَا بَدِيهِيًّا, لَيْسَ الْكُلُّ. تو اس کل میں الف لام جو ہے یہ عوض ہے مضاف الیہ کی, اور یہ کل کیا ہے؟ مجموعی, جس میں کل افراد مراد ہے. سمجھائیے کہ لیس الکل یعنی لیس کل واحد, لیس جمیع افراد من جمیع الافراد من کل نوع منہما بدیہیا. یہ دوسرا کل جو ہے یہ کلی ہے, ہاں, کیونکہ اس کا مدخول نوع ہے. وہ جو تصور تصدیق انواع ہے نا, سمجھائیے, تو پہلا کل کون سا ہے؟ مجموعی, کی جمیع افراد کل نوع, جمیع افراد کل نوع کے بدیہی نہیں ہیں, اور جمیع افراد کل نوع کے ولا نظرین وغیرہ, ولا نظریہ. سمجھ میں آئیے؟ اچھا, تو مطلب یہ ہے کہ لیس الکل یعنی لیس کل فرد, لیس جمیع الافراد. کل فرد کا کیا مطلب ہے؟ یعنی جمیع الافراد. من کل منہما یعنی من کل نوع منہما, بدیہیاً ولا نظریاً. عبارت کو سمجھ گئے ہو؟ اچھا, تو یہ پہلا کل جو ہے یہ تو مجموعی بھی ہو سکتا ہے, کہ وہ جو مدخول ہے نا
وہ جو نو ہے اس کے جمیع افراد من حیث الاجتماع، یہ جمیع افراد جو ہیں کس کے؟ من کل منہما، من کل نوع منہما، ہر نو کے جمیع افراد جو ہیں، لیس بدیہیاً، اور ہر نو کے جمیع افراد جو ہیں وہ لیسا نظریت. تو ماتن نے اگر یہ معنی کیا جائے تو پھر تو یہ کل کون سا ہو گیا؟ پہلا کل، پہلا کل کون سا ہو گیا؟ مجموعی. لیکن وہ دوسرا معنی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کل افرادی کا، کہ اس کا مضاف الیہ تو کلی ہو لیکن مراد اس کی ماہیت نہیں ہے بلکہ اس کے افراد افراد ہیں. تو اگر افراد کی طرف نظر کی جائے تو پھر یہ کل افرادی ہے، لیکن مآل دونوں کا ایک ہے. دیکھو جمیع افراد لینا، جمیع افراد اور ماہیت لینا، دونوں کا مآل ایک ہوتا ہے، کیونکہ ماہیت سے کوئی فرد خارج ہو سکتا ہے؟ جیسے الف لام جنسی ہے اور الف لام استغراقی ہے. الف لام جنسی میں مدلول کون ہوتا ہے؟ ماہیت، جنس. الف لام استغراقی میں مدلول کون ہوتا ہے؟ جمیع افراد. تو دونوں کا مآل ایک ہے کہ نہیں ہے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے کل مجموعی اور کل افرادی، یہ ان دونوں کا مآل ایک ہے، اگرچہ لفظ میں تھوڑا سا فرق ہوگا لیکن مآل دونوں کا، کیونکہ ایک فرد بھی اس سے باہر نہیں ہوگا. سمجھ آ گئی ہے؟ تو اگر کل واحد، اس واحد کو کلی شمار کیا جائے اور مراد اس واحد کی ماہیت لے لی جائے، ہاں، کہ ہر واحد یعنی وہ ماہیت، وہ ہر نو کی، ہر نو کی جو ماہیت ہے وہ بدیہی نہیں ہے، وہ نظری نہیں ہے، تو بھی جمیع افراد اس میں آ گئے. بدیہی نہیں ہے، نظری نہیں ہے. اور اگر کل واحد سے مراد افراد پر دلالت مقصود ہو کہ جمیع افراد مراد ہیں تو پھر کل کون سا ہو گیا؟ کل افرادی. سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا، یہ تو پہلے کل کی بات ہے. دوسرا کل جو ہے وہ تو کل کلی ہے. وہ کل کون سا ہے؟ کل کلی، کیونکہ اس کا مضاف الیہ کیا چیز ہے؟ کل نوعین. تو وہ نو اس کا مضاف الیہ ہے، وہ تو کلی ہے نا. تو مطلب یہ ہے کہ ہر ایک نو، تصور ایک نو ہے، تصدیق ایک نو ہے، ہر نو میں سے ہر فرد، اگر کل افراد ہی لیا جائے پہلا، ہر نو میں سے جمیع افراد بدیہی نہیں ہے، کل مجموعی، ہر نو میں سے ہر فرد بدیہی نہیں ہے، کل افراد. بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ نہیں آئے؟ اچھا، لیکن دیکھو نا، ماتن نے وجہ بتا دی کہ بدیہی کیوں نہیں ہے. بھائی جمیع افراد ہر نو کے تصدیق اور تصور کے بدیہی نہیں ہے. انہوں نے دلیل دی وَإِلَّا فَأَنْتَ مُسْتَغْنٍ عَنِ النَّظَرِ. دیکھو اگر ہر نو کے جمیع افراد بدیہی ہو جائیں تو پھر نظر و فکر کی ضرورت پڑے گی. نظر و فکر کی ضرورت تو پڑتی ہے کہ آپ نظری کو نظر کے طریقے سے بدیہیات سے حاصل کرتے ہیں.
تو جب نظری کوئی چیز ہے ہی نہیں, سب بدی ہی ہے, تصورات بھی سارے بدی ہی, تصدیقات بھی سارے, تو پھر نظر کی ضرورت ہے؟ حالانکہ وہ تالی باطل مستغنی عن نظر, تو ہم نہیں ہے نا, تالی تو باطل ہے, تو فالمقدم مثله, تالی کیوں باطل ہے؟ کہتے فإنا نحتاج فی کثیر من العلوم الى النظر, بہت سے علوم میں ہم نظر کی طرف تو محتاج ہیں, تو جب تالی باطل ہے تو فالمقدم مثله, لہذا سب کے سب کی بداحت اور تصدیقات کے اور سب کے سب تصورات کی بداحت باطل ہو گئی, بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ ولا نظریا, اور نہ سب کے سب تصورات, تمام افراد تصورات یا تمام افراد تصدیقات, ولا نظریا, نظری بھی نہیں ہے, نظری بھی نہیں. اچھا, نظری کس کو کہتے ہیں بھائی؟ متوقفا علی النظر, نظری کس کو کہتے ہیں؟ جو نظر پر موقوف ہو, جو نظر پر, کہتے ہیں یار یہاں یہ متوقفا علی النظر جو ہے ماتن نے اس کا ذکر کیوں کیا؟ کہتے ہیں اصل میں یہ نظری کے لیے تو صفت کاشفہ ہے, صفت موضحہ نہیں ہوتی, تو نظری کے لیے یہ ہے تو صفت موضحہ, لیکن بعض علماء نے نظری کی تعریف ہی یہی کی ہے, نظری کی, انہوں نے کہا نظری کس کو کہتے ہیں؟ ما يتوقف عن النظر, تو اصل میں تو ہے یہ صفت موضحہ, صفت کاشفہ, لیکن بعض علماء نے اسی صفت کاشفہ کو کیا بنا دیا؟ تعریف. انہوں نے کہا نظری کس کو کہتے ہیں؟ ما يتوقف عن النظر. آج ہمیں اس لیے فرماتے ہیں کہ وہذا تعریف لہو فی المشہور, مشہور بات تو یہ کہ یہ نظری کی تعریف ہے کہ جو موقوف علی النظر ہو. اچھا, یہ تو انہوں نے گویا کہ یہ بتا دیا آپ کو کہ لیس الکل من کل منہما بدیہی ولا نظری. دیکھو بھائی, اس عبارت میں ماتن نے بڑا اختصار, جیسے متن میں اختصار ہوتا ہے نا, تو بڑے اختصار سے کام لیا ہے, کیونکہ یہاں پر انہوں نے گویا کہ دو دعوے اکٹھے کر دیے, دو دعوے اکٹھے کر دیے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ ایک دعویٰ یہ ہے کہ کل کے کل تصورات بدیہی بھی نہیں ہیں اور کل کے کل تصورات نظری بھی نہیں ہیں. تصورات کے متعلق دو دعوے ہوئے پہلی عبارت میں, کہ کل کے کل تصورات بدیہی بھی نہیں ہے اور کل کے کل تصورات نظری بھی نہیں ہے. اچھا, اور یہی حال تصدیق کا ہے کہ کل کے کل تصدیقات بدیہی بھی نہیں ہے اور کل کے کل تصدیقات نظری بھی نہیں ہے. اچھا, یہ چار دعوے اصل میں ماتن نے یہاں پر اس عبارت میں جمع کر دیے. یہ چار صورتیں ہو گئی ہیں, تو جب یہ چاروں صورتیں باطل ہو جائیں گی, ہاں, کہ کل کے کل تصورات کا بدی ہی ہونا باطل, کل کے کل تصورات کا نظری ہونا باطل, کل کے کل تصدیقات کا بدی ہی ہونا باطل, کل کے کل تصدیقات کا نظری ہونا باطل,
جب یہ چار صورتیں باطل ہو گئی ہیں اس عبارت کے ضمن میں انہوں نے یہ چار صورتیں ذکر کی اور ان کا بطلان بتا دیا، تو اب ایک صورت باقی رہ گئی ہمارے پاس، وہ کون سی؟ کہ ہر ایک کا باز باز بدی ہی ہے اور ہر ایک کا باز باز نظری. تو دیکھو جب ہر ایک کا باز بدی ہی ہے اور باز نظری ہے، تو لہذا اس نظری کو حاصل کریں گے کس سے؟ اس بدی ہی سے. کس طریقے سے حاصل کریں گے؟ بطریقہ نظر. تو نظر آپ کریں گے تو اس میں غلطی واقع ہوگی، تو غلطی سے بچانے کے لیے قانون چاہیے. قانون کیا ہے؟ آئی سمجھ میں؟ اس طریقے سے گویا کہ وجہ حاجت للمنطق آ جائے گی. تو اب تک تو انہوں نے گویا کہ یہ چار صورتیں باطل کر متن میں. اب ایک اور مسئلہ چھیڑ دیا ماتن نے یہاں من ہی لکھ کر، من ہی میں ماتن نے یہ فرمایا کہ یہ مسئلہ ہے تو اختلافی، مناطقہ کے نزدیک اختلافی ہے، کہ یہ بداہت و نظریت جو ہے یہ علم کی صفت ہے کہ یہ معلوم کی صفت ہے؟ بداہت و نظریت یہ علم کی صفت ہے کہ یہ مسئلہ ہے تو اختلافی، لیکن ماتن نے یہاں من ہی لکھ کر اپنی رائے بتا دی. سمجھ آ گئی ہے؟ اس لیے شارح اس کو نقل کرتے ہیں اور نقل کرتے ہیں رد کے لیے. سمجھائیے کہ بعد میں شارح اس ماتن کے قول کا رد کریں گے، اس لیے ان من ہی نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ قال فی الحاشیتی الحق ان البداہت والنظریت من صفات العلم. کہتے بھائی حق بات یہ ہے میرے نزدیک کہ بداہت و نظریت کس کی صفت ہے؟ علم کی صفت ہے. تو دیکھو والحق ان البداہت والنظریت من صفات العلم، اس سے کیا پتہ لگا؟ کہ انہوں نے ترجیح دی اس قول کو کہ یہ علم کی صفات ہے. تو علم کی صفات میں سے ہیں، تو کیا مطلب ہوا؟ کہ معلوم کے صفات میں سے نہیں ہے. اس کا عقول سے پھر جو قول چلاتے ہیں نا، وہ تمہید کریں گے اور تمہید کے بعد اس کا رد کریں گے. اس قول کا ایک تمہید بنائیں گے، اس کے بعد رد کریں گے. تو اچھا، اب کہتے ہیں جب میں نے جب میں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ یہ بداہت و نظریت صفت ہیں، کس کی؟ علم کی صفت ہے. بس اب کہتے ہیں ایک سوال یہاں ہوتا تھا، وہ سوال اب ختم، اس کا جواب آ گیا. سوال یہ تھا کہ دیکھو بھائی ایک چیز ہے، چیز ایک ہوتی ہے، معلوم جو ہے وہ ایک ہوتا ہے، لیکن وہ شے ایک مولوی صاحب کے نزدیک کیا ہے؟ بدیہی. دوسرے کے نزدیک کیا ہے؟ نظری. سمجھ آ گئی ہے؟ آئی سمجھے؟ اور دیکھو مناطقہ نے اسی لیے قول کیا ہے، مناطقہ کہتے ہیں کہ جو شخص
صاحب قوت قدسیہ ہیں، ہاں، جو ایک آن میں مبادی سے مطالب تک پہنچ جاتا ہے اور مطالب سے واپس مبادی تک پہنچتا ہے، ایک آن میں، وہ ترتیب مرتیب نہیں دیتا، سمجھائیے، ایک آن میں اس کو وہ انتقال من المبادی الى المطالب اور من المطالب الى المبادی، یہ ایک آن میں، ایک سیکنڈ میں کرتا، ترتیب نہیں دیتا. یہ جو صاحب قوت قدسیہ ہے وہ کہتے ہیں بھائی سب چیزیں ان کے نزدیک بدی ہی ہیں، سب چیزیں ان کے نزدیک بدی ہیں. اس لیے فرماتے ہیں کہ جوزوا لصاحب القوۃ القدسیۃ ان النظریات باثرها تصیر بدیہیۃ عندہ، تصیر بدیہیۃ عندہ. اچھا، تو جب یہ بات بنی کہ صاحب قوت قدسیہ کے نزدیک تمام چیزیں بدی ہیں، توقف علی النظر ان کے نزدیک کسی چیز کا بھی نہیں ہے، تو اب نظری کی تم نے کیا تعریف کی تھی؟ ما توقف علی النظر، جو نظر پر موقوف ہو. تو صاحب قوت قدسیہ کے نزدیک ان اشیاء کا علم یہ نظر پر موقوف ہے. پھر نظری کی تعریف ہی صادق نہیں آئی اس کے اوپر. صاحب قوت قدسیہ کا جو علم ہے وہاں تو نظری کی تعریف ہی صادق نہیں آئی، تو نظری کیسے ہو جائے گا؟ آئیشوں میں اس لیے کہتے ہیں کہ پھر یہ جو یتوقف ہو نظری کی تعریف میں تم کرتے ہو، یہ تو بات غلط ہو گئی. کیونکہ توقف کا معنی کیا ہوتا ہے؟ لولا لم تنع، ہاں، لولا الموقوف علی لم تنع الموقوف، موقوف علی نہ ہو تو موقوف ممتنع ہوتا ہے. سمجھائیے، تو مطلب یہ ہوا کہ نظر کیا ہے؟ موقوف علی، اور نظری کا علم کیا ہے؟ موقوف. تو لولا النظر لم تنع علم علم النظری، توقف کا تو یہ معنی ہے. تو یہ صاحب قوت قدسیہ میں ہے، یہاں تو نظر نہیں ہے اور وہ نظر ہی حاصل ہو گیا، تو توقف کا معنی یہاں پایا گیا. یا تو جب توقف کا معنی ہی نہیں ہے تو نظر ہی کیسے ہوگا؟ تو یہ تو ساری چیزیں ان کے نزدیک بدی ہی ہو گئی ہیں. آئی سمجھ، بات سمجھ میں آ رہی؟ اس لیے کہتے فلا مانع للتوقف، پھر تو ان کے لیے دیکھو تو نظری کی تعریف جو ہے وہ تو ان کے علم پر سرے سے صادق ہی نہیں آ رہی. ہاں، تو اب بعض علماء نے جواب دیا، وہ کہتے ہیں کہ وہ وجہ الدفع، ہاں، وجہ الدفع کیا ہے؟ ماتن کے مذہب پر کہتے بھائی ہر شخص کا علم دوسرے شخص کے علم کا غیر ہے، ہر شخص کا علم دوسرے شخص کے علم کا غیر، اگرچہ معلوم ایک ہو، اگرچہ معلوم، لیکن اس کتاب کا علم کہ یہ کتاب ہے، اس کتاب کا علم آپ میں سے ہر ایک کو حاصل ہے کہ بھئی یہ ملاحظہ ہے، لیکن ہر ایک کا علم دوسرے کے علم کا غیر ہے، کیونکہ ہر ایک کا علم اس عالم کی صفت ہے اور عالم آپس میں غیر غیر ہیں، تو صفات بھی غیر غیر ہیں.
عائشہ میں، تو کہتے ہیں جواب بعض علماء نے یوں دیا کہ میرے بھائی ہر ایک کا علم جو ہے یہ غیر ہے دوسرے کے علم کا، لیکن کیسے غیریت ہے؟ کہتے ہیں غیریت ہے بشخص، غیریت ہے، دیکھو آپ کے ذہن میں ایک صورت چلی گئی کسی چیز کی، تو وہاں عوارض ذہنیہ لگ گئی، قیام کا مرتبہ آ گیا نا، تو عوارض ذہنیہ لگ گئی، تو ایک شخص بن گیا کہ نا، شخص ذہنی، ان کے ذہن میں بھی صورت چلی گئی، وہاں عوارض ذہنیہ لگ گئی، تو ایک اور شخص بن گیا ان کے ذہن میں، دوسرے کے ذہن میں صورت علمیہ چلی گئی، تو قیام کے مرتبے میں وہاں بھی عوارض لگ گئے، عوارض ذہنیہ، تو ایک اور شخص بن گیا کہ نہیں؟ تو میرے بھائی یہ تو ہر ایک کے ذہن میں ایک شخص کھڑا ہے، تو ٹھیک ہے، دیکھو ماہیت تو ایک ہے، شے ایک ہے نا، تو اس کی صورت گئی ذہن میں، صورت کیا مطلب؟ اس کی ماہیت، تو ماہیت تو سب کے ذہنوں میں ایک ہے، لیکن ماہیت کو علم کہتے ہیں؟ اس مرتبے کو علم کہتے ہیں؟ علم کہتے ہیں کس مرتبے کو؟ وہ قیام کے مرتبے کو، جب یہی ماہیت گویا کہ عوارض ذہنیہ کے مرتبے میں جائے گی اور عوارض ذہنیہ قائم ہوں گے اس کے ساتھ، تو پھر اس کو علم کہیں گے، تو اب جب مرتبہ علمیت میں چلی گئی ہے تو یہ شخص ہے کہ نہیں ہے؟ شخص ذہنی، شخص ہاں، تو آپ کے ذہن میں ایک اور شخص ہے، ان کے ذہن میں ایک اور شخص ہے، تو یہ تو تباین ہے علوم کے اندر، ہر ایک کا علم دوسرے کا غیر ہے، متباین بشخص ہے، متباین بشخص، تو جب ہر ایک کا علم دوسرے کے علم کے متباین بشخص ہے تو ٹھیک ہے نا بھائی، ماتن نے کہا علم کی صفت ہے، بداحت و نظریت کس کی صفت ہے؟ علم کی صفت ہے، آئے سمیں، تو علم آپ کا ممکن ہے بدیع، علم ان کا نظر موقوف علی النظر، کیونکہ دونوں علم ہیں، ایک چیز تو نہیں ہے، آئی سمجھ میں، اس لیے کہتے ہیں وقد یجاب بالتصرف، وقد یجاب ووجد دفع ان علم کل واحد مغائر بالشخص، ہاں یہ سوال تو اس کے اوپر وارد ہو گیا، صاحب قوت قدسیہ کہے تو توقف نہیں رہا نا، ساری چیزیں ایک چیز سے ہو گئی ان کے نزدیک، بدی ہو گئی، کہتے بہرے بھائی ہر ایک بندے کا علم جو ہے وہ جدا ہے دوسرے کے علم سے، خواہشوں میں، اور کیسے تغایر ہے؟ تغایر بشخص ہے، تو فیجوز ان یتوقف احدہما دون الاخر، تو جائز ہے کہ یہ ایک جو شخص ہے یہ نظر کے اوپر موقوف ہو، دوسرا شخص نظر پر موقوف ہو، آئی سمجھ میں، اچھا یہ تو ایک جواب دے دیا، بعض علماء نے ایک اور جواب دیا اس کا، انہوں نے کہا یار بات یہ ہے کہ یہ جو تم نے نظری کی تعریف کی ہے نا، اور نظری کی تعریف تم نے یہ کر دی کہ ما یتوقف علی النظر، یہ توقف کے دو معنی آتے ہیں، ایک وہی جو تم نے کیا لولا علم تنا، دوسرا معنی اس کا آتا ہے کیا؟ مصحح لدخول الفاء، لو وجد الموقوف علیہ فوجد الموقوف، بس مصحح لدخول الفاء کا کیا مطلب ہے؟ ہاں کہ اس کی جزا کے اوپر، لو کے جواب کے اوپر فا داخل ہو، لو وجد الموقوف علیہ فوجد الموقوف، موقوف علیہ پایا گیا تو موقوف بھی پایا جائے گا، اور یہ منفی جہت اس میں نہیں داخل،
کہ اگر موقوف علیہ نہیں ہے تو موقوف بھی نہیں ہوگا، یہ شرط نہیں ہے اس میں آئیشوں میں. تو ہم کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، اگر نظر پایا گیا تو نظر ہی پایا جائے گا، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اگر نظر نہ ہو تو نظر ہی نہیں ہوگا. نظر اگر ہے تو نظر ہی ہوگا، ٹھیک ہے. پیر کو ایک علم حاصل ہے، وہاں انہوں نے نظر سے حاصل کر لیا، تو وہی علم صاحب قوت قدسیہ کو بدون نظر حاصل ہے، تو یہ اس کے منافی تو نہیں ہے، نظری کی تعریف کے منافی ہے یہ. کیوں؟ کہ یہاں تو ہم نے بتا دیا تھا آپ کو کہ نظری اس کو کہتے ہیں کہ اگر نظر ہے تو نظری ہوگا، لیکن نظر کے بغیر بھی نظری ہو سکتا، یہ تو اس میں داخل نہیں تھا کہ نظر نہیں ہوگی تو نظر ہی نہیں ہوگا، بلکہ نظر کے بغیر بھی. ہاں تو صاحب قوت قدسیہ کو بغیر نظر کے حاصل ہو گیا، پیر کو نظر سے حاصل ہو گیا، دوسرے کو نظر سے حاصل ہو گیا. آئی سمجھ میں؟ تو وہ کہتا ہے بھائی یہ علم کی صفت ہے، اور جو اعتراض اس کے اوپر ہوا اس کا جواب دے دیا. تو یہ جوابات دیے گئے ماتن کے قول کو گویا کہ ثابت کرنے کے لیے منہیہ میں، جو انہوں نے کہا کہ یہ علم کی صفت ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ یہ بات بڑی لمبی چھیڑ دی انہوں نے. اب یہ آگے اقول سے آئیشوں میں اس لیے کہتے ہیں وقت یجاب بالتصرف فی معنی التوقف، کبھی جواب دیا جاتا ہے کہ معنی توقف میں تصرف کیا جاتا ہے، کہ وہ لولا لم تنا مراد نہیں ہے بلکہ مساہل دخول فام، یہ تصرف کا یہ مطلب ہے. انتہا، من ہی ختم ہو گیا، ماتن کا قول منتہی ہو گیا یہاں پر. لیکن ایک بات ہے، یہ تو بات ابھی چلے گی، یہ تو چلائیں گے رد کریں گے، لیکن ایک بات تو یہ انہوں نے کہی کہ علم کی صفت ہے. دیکھو علم خود کیا چیز ہے؟ صفت کیا چیز ہے؟ عرض. تو بداہت و نظریت کیا چیز ہے؟ عرض. تو قیام العرض بالعرض لازم آ جائے گا کہ نہیں؟ جب یہ بداہت و نظریت علم کی صفت ہوگی، تو علم خود عرض ہے، تو یہ بداہت و نظریت بھی کیا چیز ہے؟ یہ بھی عرض ہے. تو قیام العرض، تو قیام العرض بالعرض تو بات ہے، وہ عرض جو ہے اس بیچارے کا تو اپنا وجود نہیں ہے. موجود فی الموضوع، موجود فی ال، یعنی اس کا وجود جو ہے وہ تو وجود موضوع کی وجہ سے ہے، معروض کے، معروض اس کا موضوع ہے، معروض کا وجود عرض اپنے وجود میں معروض کے وجود کا محتاج ہے. اگر معروض کا وجود نہیں ہے تو عرض کا وجود کدھر ہوگا؟ تو اس بیچارے کا تو اپنا وجود مستقل نہیں ہے، اپنے وجود میں یہ محتاج ہے کس کا؟ موضوع کے وجود کا. تو وہ بیچارہ خود قائم نہیں ہو سکتا بذات، ہو تو آپ دوسرے کو چموٹ دیتے ہیں اس کے ساتھ، تو دوسرے کو کیسے وہ برداشت کرے گا؟ اس لیے قیام العرض بالعرض یہ جائز نہیں ہے. یہ کئی قسم کے سوالات جو ہیں وہ یہاں پر ہوتے ہیں. آگے یہ بات چھیڑے گا.